محمد سويد برخ مقبول صعب صلاة الله عليه وسلم سجعات يا مزيد شلق من الأباب قبول فرمانه اللہ تعالی صباب حمد و بھائی محمد سويد برخ مقبول صعب صلاة الله عليه وسلم اللہ تعالی مشکر مالو و محضر فرمانه جنت الفدوس کے اعلی مقام کی فرمانه اللہ تعالی قوم دے ضرورا تو ہر اپنا تو فرماوے اللہ تعالی بتاوا جو خطا ورا تقدیر فرماوے قبر کے جنت کا باب فرماوے اللہ تعالی نور مال آلود فرماوے اللہ تعالی قبر کو ٹھنڈا خوشبودار ستارا فرماوے بے شمار ہم کا نبی فرماوے آمین ثم آمین جزاکم اللہ خیر جزا محمد